گورنمنٹ گرلز ڈگری کالج سرائے سالہ کے جولز آف ہزارہ ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام اختتامی تقریب تابعہ کرے شے ہوا دے ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کے ٹولے ہزارے ناشروں نزیاد دجینا کو کالجنو حصہ آغشتے ہوا پدے ایونٹ کے ناتخوانی اردو سپیچ انگلیس سپیچ فوک ڈانس غزل کمپٹیشن ڈرائی فلاور اور سینڈوچ میکنگ مقابلے منعقد کرے شے ہوئے پدے اڑا مقابلہ کے حصہ آغشتن کی طالبات و خیبر نیوز سرا پر خبر و ترو کے صدا رنگا ہوئے the competition the para the different competitions dinan dry flowers arrangement or cooking sandwiches or ye different nan dalta muqabla da munga para da re khushali khabar da inshallah az ma umeed te chunga bagatu munga the mandia college post graduate na ragli munga government home economics college after baad na ragli munga banan akhbal college represent ka sandwich making competition ke دس ایکٹیویٹیز کالجز اسکولس اور دس یونیورسٹیز اور دس چیزوں کے پکار دی دے سر معشمان اسکلس ہم ڈیولپ کی گیا گورن میں گڑھ ڈگری کالج کے ٹی ایس سے آئے ہوئے ہیں اور گورن میں گڑھ ڈگری کالج سرسلہ میں ٹیلنٹ ہنٹ کا پروگرام ہے اور اس میں تمام کمپٹیشنز ہو رہے ہیں جس میں ہمارا ڈرائی فلاورز اور سینڈوچ میکنگ میں ہم نے پارٹیسپیٹ کیا ہوا ہے اور پتہ نہیں اب قسمت میں کیا ہے ہماری ونر ہوں گے کہ نہیں اور ابھی ججز آ کے ہمارا یہ چیک کریں گے اس میں بہت اچھی کمپٹیشن جا رہا ہے ہم بہت زیادہ اس ایونٹ کو انجوائے کر رہے ہیں ماشاء اللہ سے بہت اچھا لگا یہ کالج ہمیں ہم ہوم اکنامکس کالج سے ہیں اور ہم نے ڈرائی ارینجمنٹ میں کمپٹیشن میں حصہ لیا ہے اور اس میں ہم نے بہت سے مختلف قسم کے فلاورز بھی لگائے ہیں اور کلر کیے ہیں اور یہ ہمارا ڈرائی ارینجمنٹ کا کمپٹیشن ہے بہت سے مختلف کالجوں کے ساتھ اختتامی تقریب کے مشہر مہمان ڈائریکٹر ایجوکیشن نمایاں پوزیشن اگشتن کی جنوکوں کے انعام ہم تقسیم کرل تعلیمی اداروں کے دا قسمہ مقابلوں سرا سبق ویون کے معاشمانوں کے دخپل ٹیلنٹ خودلو خمو کے ترلا سکے گی کیمرہ مین مخرمان سرا مہر سیماب خیبر نیوز ہری پور